من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. كل قرآن پاک کے دوسرے پارے کا خلاصہ ہم نے سنا اور سنانے کی کوشش کی تھی، آج تیسرے پارے کا خلاصہ سنیں گے. تیسرے پارے کی پہلی آیت ہے، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، ان رسولوں میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. انبیاء علیہم السلام اللہ کے نبی اور پیغمبر ہونے میں سارے کے سارے یکساں اور برابر ہوتے ہیں، لیکن بعض انبیاء کو اللہ پاک نے بعض خصوصیات وہ دی جو دوسروں کو نہیں دی. مثال کے طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے اپنا خلیل بنایا، اور خلیل کے معنی دوست کے ہوتے ہیں. نمرود اور ان کے حواریوں نے آگ میں ڈالا لیکن کامیاب نہ ہوئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے کلیم اللہ کہا، یعنی اللہ سے کلام کرنے والا، لیکن حضرت موسیٰ نے اللہ کے ساتھ کلام کیا کوہ طور پر جا کر، آسمان پر یارش پر نہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے روح اللہ کہا، اللہ کی روح، اور اس کی وجہ یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش حضرت جبریل علیہ السلام کی پھونک سے ہوئی تھی، اور تمام نبیوں کے اب حضرت آدم علیہ السلام جس سے کائنات بنی، اور دیگر انبیاء علیہ السلام، لیکن کسی کو کسی نہ کوئی فضیلت، اور سب سے بڑی فضیلت میرے اور آپ کے آقا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی. اللہ پاک نے آپ کو امام الانبیاء بنایا، خلیل بھی ہے، کلیم بھی ہے، سارے صفات دیے. حضرت موسیٰ نے کلام کیا لیکن دنیا کے پہاڑ پر جا کر، اور اللہ نے کلام کیا عرش پر جا کر. حضرت موسیٰ پہاڑ پر جانے لگے تو رب نے فرمایا فَخْلَعْنَ عَلَيْكَ، اپنے جوتے اتار دو، لیکن حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتوں آسمانوں کو لے کر اوپر گئے، یہ حکم نہ ہوا کہ اپنے جوتے اتار دو، بلکہ سدرۃ المنتہیٰ پر پہنچنے کے بعد حضرت جبریل نے کہا بس یہاں میری انتہا، یہاں سے آگے آپ بڑھ جائیے. کل ملا کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام نبیوں پر خصوصیت اور برتری حاصل ہے، لیکن اس کے باوجود کسی نبی کی علیاذ باللہ رتی برابر توہین کرنے سے بندہ ایمان سے نکل جاتا ہے. فضائل تو اوپر نیچے ہو سکتے ہیں، لیکن کسی کی توہین کوئی مسلمان کرے گا ایمان سے نکل جائے گا. یہودیوں اور عیسائیوں نے یہی کیا، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، آپ کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا تو جو دین تھا اس سے نکل گئے اور کافر بن گئے. اس پارے کے شروع میں اللہ پاک نے انبیاء علیہ السلام کی ایک دوسرے پر فضیلت کو بیان کیا. اس کے بعد پہلے ہی رکوع کے اندر اللہ پاک نے ایک ایسی آیت اتاری جو تمام آیات پر بہت زیادہ فضیلت رکھتی ہے،
اور جس آیت کو ہم لوگ تقریباً ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں، اور وہ آیت ہے آیت الکرسی۔ تقریباً تمام مسلمانوں کو آیت الکرسی یاد ہے اور یاد کرنی چاہیے، اور ہر فرض نماز کے بعد اس کو پڑھنا چاہیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو مسلمان آیت الکرسی فرض نماز کے بعد ایک بار پڑھتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیتے ہیں، جس دروازے سے چاہے گا داخل ہو جائے گا۔ اس طریقے سے آیت الکرسی کے بے شمار فضائل ہیں، ہر مسلمان کو یاد بھی کرنی چاہیے اور ہر نماز کے بعد اس کو پڑھنا بھی چاہیے۔ اور اگر کسی بچے کو ڈر خوف ہو تو اس کو پڑھ لینی چاہیے، اور رات کو بندہ کوئی بھی ڈر جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنے کی تلقین کی ہے اور پڑھ کر سونے کی ترغیب بھی دی ہے۔ اس سے آگے چلے تو اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت ابراہیم اور نمرود کا قصہ بیان کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا سامنا نمرود سے ہوا تو نمرود خدا کی خدائی کا انکار کرتا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو مکالمہ ہوا تھا اس کو بیان کیا۔ الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک، کیا آپ نے دیکھا اس شخص کو جس نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مکالمہ اور مناظرہ کیا اس کے رب کے بارے میں؟ وہ رب کی ربوبیت کا ہی انکار کرتا تھا اور اللہ نے دیا تھا اس کو بادشاہت۔ اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت قال انا احیی و امیت قال ابراہیم فان اللہ یاتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب فبہت الذی کفر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا اللہ تو مردوں کو زندہ کرتا ہے، تو اس نے کہا، اور زندوں کو موت دے دیتا، اس نے کہا یہ کون سی بڑی بات ہے؟ اسے دو قیدی لائے، جو مجرم تھا جس کو قتل کی سزا دینی تھی اس کو رہا کر دیا، کہ دیکھا مرتے مرتے میں نے اس کو بچا لیا، اور جس کو رہائی کا پروانہ مل گیا تو اس کو مار دیا، کہ دیکھو مارنے والے کو میں نے زندہ کر دیا اور زندہ رہنے والے کو میں نے مار دیا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس پھوڑ دماغ والے کو سمجھ میں نہیں آئی کہ موت اور حیات کس کو کہتے ہیں۔ اگلی دلیل دی، قال فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق، میرا رب تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، فأتی بها من المغرب، اگر تو خدا ہے تو مغرب سے اس کو نکال، بس ہوا نکل گئی۔ فبہت الذی کفر واللہ لا یہدی القوم الظالمین، ختم ہو گیا اس کا معاملہ۔ اس زمانے کے اندر ایک اور نبی تھے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام، تو یہ مسئلہ شروع سے رہا، باس بعد الموت، کہ مرنا ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہے ہونا اور حساب کتاب دینا ہے، چونکہ ایک ایسی چیز ہے کہ جلدی سے اس بات پر یقین نہیں آتا ہے۔ ایمان والا چونکہ قرآن پر یہ ایمان رکھتا ہے، اللہ کے نبی پر ایمان رکھتا ہے، وہ آنکھیں بند کر کے کہتا ہے کہ میری کھوپڑی میں آئے یا نہ آئے، اللہ اور اس کے رسول نے بتا دیا تو یہ ہو کر رہنا ہے، اور جو اللہ رسول کو مانتے نہیں، ان کی بات کو مانتے نہیں ہے، ان کے لیے اس بات کا یقین کرنا مشکل ہوتا ہے۔ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم بھی نہیں مانتی تھی، دیواریں کھڑی ہے اور چھت نیچے گری، پھر دیواریں اس پر گر گئی ہے، تو حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا، انا یحیی الارض بعد موتہا، کو مرنے کے بعد زندہ کیسے کرو گی؟ سوال نہیں تھا بلکہ تعجب تھا کہ مر گئے ہیں، اب اس کو زندہ کیسے کرو گے؟ او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا فاماتہ اللہ مئۃ عام۔ اللہ نے حضرت عزیر کو 100 سال پر سلا دیا، 100 سال کے بعد پھر زندہ کر دیا، اور زندہ کرنے کے بعد پوچھا تمہارا گدھا کہاں ہے، تمہارا کھانا کہاں ہے؟ گدھا جو چر چرا کر زندہ رہ سکتا تھا وہ سب چورا چورا ہو گیا تھا، اور کھانا جو بالکل ختم ہونے والا، گرمی کے موسم میں تو ایک رات کھانا باقی نہیں رہے گا، آئی تو فریج میں 10-10 دن مہینے مہینے بندہ رکھتے، لیکن بغیر فریج کے کھانا سیف نہیں رہ سکتا ہے۔ اللہ نے کہا دیکھو، انظر الی الطعام، اپنے کھانے کی طرف دیکھو، اللہ نے اس کو بالکل خراب نہیں ہونے دیکھا، اور انظر الی الحمار،
اپنے گدھے کی طرف دیکھو، جو چر چرا کر زندہ رہ سکے وہ ختم اور کھانا باقی ہے، یہ میری قدرت ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، موت دینے والا بھی حیات دینے والا بھی، اچھی چیز کو خراب کرنے والا بھی اور خراب چیز کو صحیح رکھنے والا بھی، یہ سب اللہ کی قدرت میں ہے. اب یہ چیزیں، یہ پھل، یہ فروٹ، یہ کھانا، یہ اناج، یہ کہاں سے نکلا؟ یہ اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے نکالا. رب نے فرمایا یہ ہم نے تم کو دیا ہے، لہذا اس کو تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم ایک دانہ زمین کے اندر ڈالتے ہو، وہاں سے ایک بالی نکلتی ہے، اور ایک بالی کے اوپر الگ الگ سات ہریالے نکلتی ہے، سات دانے نکلتے ہیں، تو ایک پر سو، تو سات ضربے سو ہو گئے 700، 700 ایک دانے پر. یہ ویسے عام طور پر کم سمجھ میں آتا ہے، لیکن جو مکی کی کاشت کرنے والے ہوئے، مکی کا ایک دانہ ڈالتی ہے، پھر وہاں سے ایک شاخ نکلتی ہے، پھر وہاں سے ایک بوٹا، دو بوٹے، تین بوٹے نکل سکتے ہیں، اور ایک بوٹے کے اندر اللہ پاک سینکڑوں دانے نکال دیتے ہیں. ایک دانے کے بدلے میں اللہ پاک نے سینکڑوں دانے نکال دیے ہیں، اور پھر جو ان کو خرچ کرتا ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان کو میں دیتا ہوں ایک کے بدلے میں 70، یا ایک کے بدلے میں 700. اور جو خرچ کرتے ہیں، لیکن خرچ کرنے میں ان کو اخلاص سے نہیں ہوتا ہے، خراب کرتے ہیں، ایسا نہیں کر. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والذا کالذی ینفق ماله ریاء الناس، کہ اے جب تم مار اللہ کے خارج راستے میں خرچ کر دو، پھر تم تانا مت دینا، ہمارے دینے پر ہی تم پلتے ہو. یہ تانا آج کے دور کے اندر بہت سارے لوگ اہل مدارس کو دیتے ہیں، ہماری زکات پر پلتے ہو اور ہمیں نخرے دکھاتے ہو. جب جاتے قرآن خانی کے لیے بچے بھیج دے دو، کہتے بھائی یہ تو اس وقت پڑھائی کٹے ابھی نہیں بھیجے. اچھا، زکات مانگنے کے لیے ہمارے پاس آ جاؤ، خیرات ہم سے لے لو، اور جب بچے مانگنے کے وقت آ جائے تو نخرے دکھاتے ہو وہاں سے. یہ ہوا وہ احسان جتلانا. ایمان والے ولا تبتلوا صدقاتكم بالمن والاذى، احسان جتلا کر یا تکلیف دے کر تم ایسا مت کر لینا. اگر تم ایسا کرو گے، تمہارا دینا ایسا ہے جیسا کسی نے اناج دانا ہو کسی پتھر پر، اور وہ پتھر چکنا ہو، جو چیز وہاں ڈالے گا وہاں اگے گی نہیں بلکہ وہ ختم ہو جائے گی. اور جو اخلاص کے ساتھ دے گا، اخلاص کے ساتھ اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا، تو اس کو ایک کے بدلے میں 70 دیں گے. اور رمضان المبارک کے اندر تو ایمان والا زیادہ دیتا ہے اور دیتے رہنا چاہیے، کیونکہ ایک کے بدلے میں اس کو 70 ملنے ہیں. یہ تو 70 تعداد ہے، اللہ اپنے فضل سے کتنا دے دے گا کسی کو کوئی معلوم نہیں، اللہ کتنا دینے پر قادر ہے. اسی طریقے سے آگے چل کر کہا کہ یہ صدقہ تم خفیہ بھی دے سکتے ہو، اعلانیہ بھی دے سکتے ہو. خفیہ دینا یہ افضل ہے، اور اعلانیہ دینا یہ ترغیب ہے. اگر ترغیباً تم کسی کو دے دو تاکہ دوسرے دیکھا دیکھی اور دے دیں گے، تو یہ دینا بھی جائز ہے. لیکن اگر دکھلاوے کے لیے دے دو گے تو ناجائز، ترغیب کے لیے دے دو گے تو جائز. لیکن اصل یہ ہے کہ تم خفیہ دے دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایک ہاتھ سے دو، دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے. اصل تو صدقہ خیرات کرنے میں اخفا یہی ہے، لیکن ترغیباً دینا اچھا ہے. اور ایسے جب اہل مدارس کو دے دیا کرے، تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں مجھے رسید کی ضرورت نہیں ہے، مجھے نام کیا ہے، کوئی بات نہیں ایسے رکھ لو. اہل مدارس کو جب ہم کچھ بھی دے، صدقہ خیرات زکوٰۃ جو بھی دے دیں گے، رسید ضرور لینی چاہیے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں ان پر اعتماد نہیں، اعتماد ضرور ہے. اس میں دو فائدے ہوتے ہیں، ایک تو جو ہمارا نام یہاں پر لکھا جائے گا، یہ پرچی کل قیامت کے دن ہماری، اور دوسرا لیکن یہ کہ ایک بندہ کہتا ہے اللہ سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما دے، لیکن ساتھ میں کہتا ہے اللہ عبد الرحمن جو میرا پڑوسی ہے، پہلے بھی دعا کی، بعد میں بھی دعا کی، نام لے کر دیا، اس کے دل کے اندر ایک اور سکون مل گیا، حالانکہ دعا تو پہلے بھی کی تھی. ایسے جب یہاں نام لکھا گیا اور زیادہ دل کو اطمینان، ورنہ جب دے دیا تو اللہ کے خاتے میں چلا گیا، حرج کوئی ہوگا اس میں نہیں ہوگا. اب یہ جو مال دیا جاتا ہے تو مال کا بدلہ ملتا ہے.
اللہ کے یہاں اللہ نے کہا ایک کے بدلے میں تم کو 10 یا ایک کے بدلے میں تم کو دوں گا 70. من جا بالحسنت فلہ عشر امثالیہ، ایک نیکی لاؤ گے 10 نیکیاں ملے گی. اور پچھلی آیت میں کہا کہ تم کو ایک کے بدلے میں ایک دانہ ڈالیں گے تو 70 وہاں سے 7 بالیاں، ہر بالی پر 100 دانے، تو 700 دانے یہ ہو گئے. یہ بھی مل سکتا ہے، یہ بھی مل سکتا ہے، لیکن بندہ کبھی کبھی دنیاوی اعتبار سے کمانے کی کوشش کرتا ہے، نقدہ نقد. وہ اللہ کے یہاں مل گیا اور بندہ یہاں کبھی آنن فانن چاہتا ہے، اور اس کو کہتے ہیں سود. یہاں سے دیا 100، وہاں سے لے گا 110، یہاں سے لیا دیا 1000، وہاں سے لے گا 1100. یہ اس طریقے سے لین دین اللہ نے اس کو حرام قرار دیا. احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ پاک نے تجارت کو حلال قرار دیا اور سود کو حرام قرار دیا. سود یہ بندہ پیسہ دے گا اور پیسے کے بدلے میں پیسہ لے لے گا، یا آٹا دے گا آٹے کے بدلے میں آٹا لے گا. یہ برابر سرابر جب لین دین ہوگا تو یہ تو ہوگا صحیح، لیکن اگر ایک روپیہ بھی زیادہ لے لیا تو یہ ہو جائے گا سود. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، جو لوگ سود کا کاروبار کرتے ہیں، جو سود کا لین دین کرتے ہیں، اللہ اعلان کرتے ہیں، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، ایسے لوگوں کو میری طرف سے اعلان جنگ سنا دو. سود کے کاروبار میں دو نقصان ہیں. ایک نقصان یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کا ایک روپیہ لینا یہ اپنی ماں کے ساتھ 70 مرتبہ بدکاری کرنے سے بدتر گناہ ہے. اپنی ماں کے ساتھ 70 مرتبہ، ایک ایمان والا اور ایک غیرت مند انسان اپنی ماں کو دیکھ کر اس کو غلط خیال آ ہی نہیں سکتا ہے، لیکن سود کھانے والے کے بارے میں کہا یہ خیال نہیں بلکہ یہ ایسا ہے جیسا اپنی ماں کے ساتھ 70 مرتبہ اس نے بدکاری کی ہو. اور دوسرا یہ ہو کہ اللہ نے اعلان کیا ہماری طرف سے ان کے لئے اعلان جنگ ہے. اور جب دو آپس میں لڑنے والے جنگ کرنے والے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے پر جو حملہ کرتا ہے، حملہ آور کوشش یہ کرتا ہے اس کے بعد جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ قیمتی چیز میں اسے چھین لوں گا. اور ایمان والے کے پاس سب سے قیمتی چیز ہے ایمان. جب سود لینا شروع کر دیتا ایمان والا، ایک وقت آ جاتا اس سے ایمان اللہ پاک چھین لیتی ہے. یہ اس آدمی کے لئے جو سود کو حلال سمجھتا ہے. اور ایک آدمی جو سود کو حرام سمجھتا ہے پھر بھی سود کا کاروبار کرتا ہے، علماء نے لکھا ڈر پھر بھی یہی ہے کہ اللہ پاک اس سے ایمان چھین لے گے، ورنہ اس کے فاسق اور فاجر ہونے میں تو کوئی شک اور شبہ نہیں ہے. اس کی تفصیل اور حدیث کے اندر بہت زیادہ آئی ہے. کل ملا کر یہ کہ سود کھانے سے اللہ نے منع کیا ہے اور کاروبار کرنے سے اللہ نے اجازت دی ہے. کاروبار میں بھی بندے کو پیسے ملتے ہیں، سود میں بھی پیسے ملتے ہیں، لیکن جنس کے بدلے میں جنس لینا بڑھوتری کے ساتھ یہ ہے سود. پیسہ دیا اور پیسے کے بدلے پیسے واپس لے بڑھوتری کے ساتھ، یہ جائز نہیں ہوا. یا ایسے ہی گاؤں دیہات کے اندر، شہروں کے اندر، گاؤں دیہات کے اندر ہوتا ہے، پڑوسن کے پاس جاتے ہیں کہ آج ہمارے پاس آٹا نہیں ہے تم آٹا دے دو. پہلے زمانے کے اندر کولی کے ساتھ یا کسی ڈونگے کے ساتھ آٹا دیا کرتے، اب تو ترازو آ گئی، اب ترازو کے ساتھ دے دیتے. اس لین دین میں اگر زیادتی ہوگی، آج تم مجھے 1 کلو دے دو، کل میں تم کو 1.5 کلو واپس کروں گی، اس لیے کل ہمارے پاس بہت زیادہ آٹا آئے گا، شریعت نے کہا نہ، ایسا کرو گی تو حلال کی بجائے یہ حرام ہوگا، اور برابر سے لینا دینا ہوگا تو یہ تمہارے لیے جائز ہو جائے گا. لین دین کرنا جائز ہے، لیکن برابر سرابری کے ساتھ، بڑھوتری کے ساتھ اور گھٹوتری کے ساتھ یہ جائز نہیں ہوگا، لیکن تب یہ جب ایک جنس ایک طرح کی ہوگی. آگے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا جب تم لین دین کا معاملہ کر لو تو لین دین کے معاملے کو تم لکھ لیا کرو. شریعت ہمیشہ صاف ستھرا رکھنا چاہتی ہے اور صاف ستھرا ہے کہ دو بندوں کے درمیان، دو بھائیوں کے درمیان، دو انسانوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے. جب بھائیوں کے درمیان میں، پڑوسیوں کے درمیان میں، اور لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا شریعت کیسے پسند کرے گی؟ اس لیے شریعت نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه. یہ قرآن پاک کے سورہ بقرہ کی
سب سے بڑی آیت ہے، آیت نمبر 282، یہ پورے قرآن میں سب سے بڑی آیت ہے، اور اس ایک آیت میں اللہ پاک نے لین دین کے تمام معاملات کو بتایا بیان کیا کہ اگر تم لین دین کر رہے ہو مقام پر، تو یا اگر لین دین کر رہے ہو سفر میں، یا لین دین کر رہے ہو تم نے میعاد مقرر کر دی، یا لین دین کر رہے ہو تم نے کوئی چیز رہن رکھ لی، جیسے کہ تم تب تک یہ میرا موبائل رکھ لو، جب میں تمہارے پیسے واپس لوٹا دوں گا تو یہ موبائل تم میرا واپس دے دینا، اس کو کہتے ہیں رہن رکھ لینا، اور دیگر معاملات جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں لین دین کے وہ سب اس آیت کے اندر مذکور ہیں، اور آخر پر اللہ پاک نے فرمایا فاکتبو، اس کو لکھ لیا کرو، لیکن اگر ہاتھ در ہاتھ لین دین ہو تو پھر لکھنے کی ضرورت نہیں، ادھار جب بھی معاملہ کرنا تو اس کو لکھ لینا چاہیے، اس سے جھگڑا نہیں ہوتا ہے، اس سے آپس کے دل خراب نہیں ہوتے ہیں۔ پھر چونکہ اس سورہ بقرہ کے اندر نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، صدقہ، نکاح، طلاق، عدت اور بہت سارے احکام اس سورہ بقرہ کے اندر مذکور ہے، جیسے کہ میں پہلے اور دوسرے پارے کے اندر پڑھے اور اس کے اندر بھی یہ احکام آ گئے، ان تمام احکام کو پورا کرنے کے لیے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم بندوں پر اتنا ہی بوجھ ڈالتے جتنا یہ اٹھا سکتے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، یہ سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، پھر بندے کو سکھلایا کہ پھر تو دعا کر لیا کر کہ رب یہ سب میں نے معاملات کر لیے ہیں، ان معاملات میں اگر کوئی بھول چوک ہوئی ہوگی اے اللہ تو ان کو معاف کر دینا، اے ہمارے رب اگر ہم بھول جائیں یا غلطی کر لے تو ہماری پکڑ نہ فرمانا، اے ہمارے رب ہم پر ایسا بھاری بوجھ نہ رکھیے جیسا آپ نے ہم سے پہلے لوگوں پر رکھا تھا، اے ہمارے رب ہم سے وہ بوجھ نہ اٹھوائیے گا جس کی ہم میں طاقت نہ ہو، ہمیں معاف کر دیجئے، ہمیں بخش دیجئے اور ہم پر رحم فرما دیجئے، آپ ہی ہمارے کارساز ہیں اور کافروں کے مقابلے میں آپ ہی ہماری مدد کرنے والے ہیں۔ یہ دعا بندے کو ویسے بھی نماز کے بعد یا انفرادی یا اجتماعی طور پر یہ دعا مانگنی چاہیے۔ یہاں پر سورہ بقرہ مکمل ہو گئی، سورہ بقرہ کے اندر کل 286 آیتیں تھی، یہاں سے آگے شروع ہو گیا سورہ آل عمران۔ سورہ آل عمران یہ مدینہ المنورہ میں نازل ہوئی ہے اور اس کے اندر 20 رکوع اور 200 آیات ہیں۔ سورہ آل عمران، پچھلی سورت کا نام تو سورہ بقرہ چونکہ اس میں گائے کا تذکرہ تھا، اس سورت کے اندر حضرت عمران علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے خاندان کا تذکرہ ہے، لہذا اس سورت کا نام رکھا گیا سورہ آل عمران۔ سورہ بقرہ کے شروع میں بھی حروف مقطعات تھے، الف لام میم، اس سورت کے اندر بھی حروف مقطعات، الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس سورت کے اندر اور پورے قرآن کے اندر بعض آیتیں وہ ہیں جو بالکل واضح ہیں، بعض آیتیں وہ ہیں جو متشابہات ہیں، متشابہات کے معنی ہے جو عام طور پر بندوں کو سمجھ میں نہیں آئیں گی، جیسے الف لام میم، الف لام را، حروف مقطعات، اور اس کے علاوہ کچھ اور آیتیں، الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہوگا، کیسے مستوی ہو گیا، اللہ کیسے، اللہ کی شان کیسی ہے، یہ کچھ آیاتیں قرآن کے اندر ایسی ہے، یا اس لیے اللہ کے لیے ہاتھ کو قرار دیا گیا ہے کہ اللہ پاک کی مدد اللہ اپنے ہاتھ رکھ لیتے ہیں، یا اس طریقے سے آیات جو متشابہات میں سے ہوتی، حالانکہ اللہ کا ہاتھ نہیں ہے، ایمان والے جو ہوتے جو راسخ فلم ہوتے وہ کہتے ہیں اللہ ان کی مراد کو جانتے، اور جو راسخ فی العلم نہیں ہوتے ہیں، جو کج دماغ والے ہوتے، کج رئی والے ہوتے، وہ ایسی آیات کی ٹوہ میں لگ جاتے اور غلط سلط مطلب بیان کر کے امت کو گمراہ کر دیتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں قرآن کے اندر هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابہات، بعض آیتیں محکم ہیں اور بعض آیتیں متشابہات ہیں۔ سورہ آل عمران کے اندر تین قصے مشہور بیان کیے گئے، ایک قصہ یہ ہے کہ نجران کے کچھ لوگ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بحث مباحثہ کرنے کے لیے آ گئے، ان میں ایک شخص تھا شاعر،
تو اس نے کھڑے ہو کر سب سے پہلے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اشعار پڑھنے شروع کر دیے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سامنے حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کو مداح رسول بھی کہا جاتا ہے, کھڑا کر دیا. حسان کے اشعار کے مقابلے میں نجران کے عیسائیوں کا وفد آ کر ڈھیر ہو گیا, مقابلہ ہار گیا. پھر وہ خطابت کے لیے آگے, تقریر کرنے کے لیے آگے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مقابلے میں ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھڑا کر دیا, تو وہ بھی ڈھیر ہو گئے. پھر وہ دلائل دینے لگے, اور دلیل وہ اس بات پر دیتے تھے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں, اور ہمارا ایمان ہے حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہیں, اللہ کے بندے ہیں. سورہ بقرہ کے اندر زیادہ تذکرہ یہودیوں کا تھا, اور سورہ آل عمران کے اندر زیادہ تذکرہ عیسائیوں کا ہے. اور یہ نجران کا وفد آیا تھا, یہ مشتمل تھا 60 بندوں پر. پھر جب وہ اللہ کے مقابلے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بیان کرنے لگے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دلائل دینے شروع کر دیے, اور وہ دلائل بھی ڈھیر ہو گئے ان کے. جب اللہ کے نبی کے شاگردوں کے سامنے ٹھہر نہ سکے, تو اللہ کے نبی کے سامنے کیسے ٹھہر سکتے تھے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہود اور عیسائی یہ بڑے نالائق قوم ہیں. ان الذین یکفرون بآیات اللہ, ان یہود اور عیسائیوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کر دیا, اس لیے کہ تورات اور انجیل کے اندر, دونوں کتابوں کے اندر موجود تھا کہ آخر زمانے میں اللہ کے نبی آنے والے ہیں. ان لوگوں نے ان آیتوں کا انکار کر دیا. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ, اور انہیں بہت سارے نبیوں کو ناحق قتل کیا تھا. حضرت عیسیٰ کو یہودیوں نے قتل کیا تھا, اور حضرت یحییٰ اور دیگر انبیاء کو بھی ان لوگوں نے قتل کیا تھا. اسی کو اللہ پاک نے ان کی مذمت بیان کی کہ یہ لوگ ایسے نالائق ہیں جن نے اللہ کی آیتوں کا انکار بھی کیا اور نبیوں کو قتل بھی کیا. آگے چل کر تین اہم واقعوں کو بیان کیا. پہلا واقعہ ہے حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ, جن کا نام تھا حنہ بنت فاقوز. ان اذ قالت امراۃ عمران ربی انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. عمران کی اہلیہ کے پیٹ میں جب بچہ آ گیا, تو انہوں نے منت مان لی کہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کو میں بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. چونکہ یہ لوگ فلسطین کے اندر رہتے تھے اور بیت المقدس کے خدمت گزار تھے, تو غالب گمان ان کو یہ تھا کہ میرے یہاں بچہ پیدا ہو جائے گا, یعنی لڑکا پیدا ہو جائے گا, میں اس کو بیت اللہ کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. یہ یہی پر پلے گا, بڑھے گا, اور بیت اللہ کی خدمت, جیسی جیسی خدمت لینی ہوگی ویسی ویسی خدمت لی جائے گی. لیکن اللہ کی شان یہ ہے کہ جب حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے جنا حضرت مریم کو, تو وہ لڑکی تھی, تو کہنے لگی باری تعالیٰ میں نے تو لڑکے کی منت مانی تھی, یہ تو لڑکی پیدا ہو گئی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ بہت خوبصورت جواب دیا, وَلَيْسَ ذَكَرُكَ الْأُنثَى, تم نے لڑکی مانگی تھی, تم نے لڑکا مانگا تھا, ہم نے تم کو لڑکی دے دی. یہ لڑکی اس لڑکے کا مقابلہ نہیں کر سکتی, اس لیے کہ ہم نے اس لڑکی سے وہ کام لینا ہے جو کام لڑکے سے ہم نہیں لے سکتے. اللہ کی حکمت ہوتی ہے. بعض لوگ اللہ سے لڑکیاں مانگتے ان کو لڑکے مل جاتے ہیں, بعض لوگ لڑکے مانگتے ان کو لڑکیاں مل جاتی. یہ اللہ کی دین ہے, اللہ کی دین پر ہمیشہ راضی رہنا چاہیے. اور جب اللہ کسی کو کچھ دے دیتے ہیں, ضرور اس کے پیچھے کوئی مصلحت ہوتی ہے. اس عورت نے منت مانی تھی کہ میں دین کے لیے وقف کروں گی, اور ظاہراً دین کا زیادہ کام مرد کرتے عورتیں نہیں کرتی ہیں. لہٰذا ان کو افسوس ہو گیا ہے, میں نے تو لڑکی جان لی. اللہ نے کہا کوئی بات نہیں ہے, یہ لڑکی وہ کام کرے گی جو لڑکا بھی نہیں کر سکتا ہے. اور وہ کام یہ کرنا تھا کہ آگے چل کر چونکہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے حضرت عیسیٰ پیدا ہونے والے تھے, وہ بھی بغیر باپ کے, اور یہ لڑکے سے نہیں ہو سکتا, یہ تو لڑکی سے ہونا تھا, اس لیے یہ کر دیا. لیکن بہرحال اللہ نے فرمایا کہ تم نے جو منت مانی تھی ہم نے اس کو قبول کیا, فتقبل, اس کو اللہ نے قبول کر دیا, اور تم اس کو بیت المقدس میں ڈال دو. چنانچہ بیت المقدس میں آئے, تو اس زمانے کے اندر بیت المقدس کے اندر بہت سارے لوگ رہتے تھے, اور ان میں سے ایک تھے حضرت زکریا. یہ حضرت مریم کے خالو تھے,
اور یہی اس وقت وہاں کے متولی تھے، تو انہوں نے کہا کہ بھائی مریم کی خدمت ہم کریں گے، دوسروں نے کہا ہم کریں گے، بالآخر ان کی یہاں طے ہو گیا کہ ہم قرآن اندازی کریں گے، اور قرآن اندازی کے ایک عجیب طریقہ انہوں نے اپنایا، یہ کہ ان کے بیت المقدس کے سامنے نہر چل رہی تھی، انہوں نے کہا سب لوگ اپنا اپنا قلم اس نہر میں ڈالیں گے، جن کا قلم سیدھا آگے چلا جائے گا وہ نہیں، بلکہ جن کا قلم واپس الٹا چلے گا اس کو حضرت مریم دی جائے گی، وہ اس کی کفالت کرے گی، اور جب ان نے ایسا کیا تو حضرت زکریہ کا قلم واپس جانے لگا، لہذا یہ خالو بھی تھے اور انہی کی سپرد یہ ہو گئی، یہ ان کی خدمت کرنے لگی۔ اسی خدمت کے دوران میں ان کے لیے کمرہ مخصوص ہو گیا، ان کی والدہ آتی تھی دودھ پلاتی تھی واپس چلی جاتی تھی۔ اسی درمیان میں ایک مرتبہ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ حضرت مریم کے پاس سیب ہے، اور سیب آج کے زمانے میں یعنی آج مارچ ہے، اور مارچ میں شوپیان کا سیب کسی کے پاس ہے وہ بھی تازہ اور درخت پر، کرام تو یہ میں علاوہ ہے کہ ناز شینس میں چوٹ آسن یہ تو ممکن نہیں ہے، سیب نے تو سب کچھ پتے بھی جھاڑ دیا حتیٰ کہ ٹہنیاں ختم ہو گئی، لیکن اس درخت پر پھر بھی پیڑ آ رہا ہے، یہ تو کوئی کرامت ہے۔ ایسے حضرت زکریہ نے حضرت مریم کے سامنے دیکھا کہ یہاں تازہ پھل فروٹ ہے، فوراً پوچھا انا لکی ہذا، یہ پھل فروٹ تمہارے پاس کہاں سے آ گیا؟ قالت ہوا من عند اللہ، کہنے لگے یہ میرے اللہ کے پاس سے آیا، میرے پاس سے نہیں آیا۔ بس جب حضرت زکریہ علیہ السلام دیکھا کہ مریم جو چھوٹی سی بچی ہے ننی ہے، اور اس بچی کے پاس بغیر موسم کے پھل فروٹ آ سکتا ہے، تو میں 100 سال سے اوپر میری عورت بانج، بظاہر اولاد نہ ہونے کی کوئی شکل نہیں، لیکن اللہ کی یہاں کوئی مشکل نہیں۔ ہنالک دعا زکریہ ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، اے میرے اللہ تو نے مریم کو یہ پھل دیا، اے اللہ مریم کو پھل دینے والا تو ہے، لہذا تو ہی مجھ کو بھی اولاد دے دے۔ لہذا معلوم ہو گیا اگر کسی ولی کے پاس تم کرامت دیکھو تو ولی سے نہ مانگو بلکہ ولی کے خدا سے مانگ لو۔ حضرت زکریہ نے مریم سے نہیں مانگا بلکہ مریم کے خدا سے مانگا۔ مجھے اور آپ کو یہ کہا گیا ولی کے پاس کرامت دیکھو تو ولی کے خدا سے مانگو، ہم ولی کے خدا سے کیا مانگے، ولی کی قبر سے مانگنا شروع کر دیتے ہیں، جو بالکل قرآن کے خلاف ہے، سراسر غلط ہے۔ کرامت دیکھو تو ولی کے خدا سے۔ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگ لی، اللہ پاک نے ان کی دعا کو قبول کر دیا، اور ان کو حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ میرے بچہ کیسے ہوگا، کچھ نہ کچھ علامت دے دیا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا تمہاری علامت یہ ہے کہ تم 3 دن کے لیے گونگے بن جاؤ گے، تم 3 دن تک کسی کے ساتھ، چنانچہ ایسے ہی ہو گیا، ان کی عورت حاملہ ہو گئی، حاملہ ہونے کے بعد پھر ان کے بچہ ہو گیا اور اس کا نام رکھا یحییٰ۔ اس کا کچھ تذکرہ سورہ مریم کے اندر آگے چل کر آئے گا، اور حضرت مریم کا اور تذکرہ آگے بھی آ جائے گا، یہاں تو بالکل ہلکا سا اشارہ دے دیا۔ تیسرا واقعہ یہ کہ حضرت مریم سے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا تمہارے یہاں بچہ پیدا ہو جائے گا، اصل واقعہ مریم سورہ مریم کے اندر آگے، یہ ہلکا سا اشارہ ہو گیا۔ حضرت مریم کہنے لگی انا یکون لی ولد، میرے یہاں بچہ کیسے ہو جائے گا، ولم یمسسنی بشر، نہ مجھے کسی انسان نے چھوا ہے، اور سورہ مریم یہ کہا ولم اکو بغیہ، اور نہ میں کوئی بدکار ہوں، پھر یہ بچہ کہاں سے ہوگا؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کذالک اللہ یخلق ما یشاء، اللہ پاک ایسے ہی دیتے ہیں، بغیر مرد کے، بغیر نکاح کے، بغیر شوہر کے، اللہ دینے پر قادر ہے، اور جب دینے پر آ جاتے ہیں اذا قضا امرا فانما یقول لہ کن فیکون، جب کسی کام کے کرنے کا فیصلہ کر دیتے تو کہتے ہو جا، بس وہ ہو جاتا ہے، بس ہو گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آ گئی، ان کی قوم بن گئی عیسائی، ان کو ماننے والے، لیکن یہودیوں کو حضرت مریم کے ساتھ ہو گئی دشمنی، اب وہ چاہتے تھے کہ حضرت مریم حضرت عیسیٰ کو علیہ باللہ کہلیں گے قتل، یہ آگے چل کر وہ تفسیر سے آگے آ گیا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کو قتل کرنے کی سازش کی، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ،
ان بدبختوں نے تدبیر کی، اللہ نے بھی تدبیر کی، واللہ خیر الماکرین، اور اللہ تعالیٰ بہترین تدبیر کرنے والے ہیں. اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیکا ورافعک الیہ ومطہرک، اے عیسیٰ ابھی ہم ظاہراً تم کو موت دے دیں گے لیکن وہ موت نہیں ہوگی، وہ بے ہوشی کا عالم ہوگا. آگے چل کر سورہ نساء کے اندر آ جائے گا کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے قتل کر دیا، لیکن وہ قتل نہیں بلکہ اللہ پاک نے ان کو آسمان پر اٹھا لیا تھا. اس آسمان پر اٹھانے پر یہودیوں کا نظریہ یہ ہے کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا، عیسائیوں کا نظریہ یہ ہے کہ سولی پر لٹکائے گئے تھے، مر گئے تھے، مرنے کے بعد 3 دن کے بعد زندہ ہو کر آسمان پر چلے گئے. مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ نہ سولی پر لٹکایا گیا، نہ آپ کو سولی دی جائے گی، نہ آپ کو موت ہوئی، بلکہ اللہ پاک نے اسی زندگی کی حالت میں اوپر آسمان پر اٹھا لیا. اور ایک بدبخت فرقہ ہندوستان کے اندر پیدا ہو گیا، اس کا نام ہے قادیانی فرقہ. ان قادیانی فرقوں نے نئی تاویل شروع کر دی. انہوں نے کہا کہ یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کو مارا، بظاہر وہ بے ہوش ہو کر شکلن وہ مر گئے اور انہیں دفن کر دیا، لیکن ان کے شاگردوں نے قبر کھودی، دیکھا وہ زخمی ہے، ان کا علاج کیا، علاج کرنے کے بعد وہاں سے نکال دیا اور چلتے چلتے وہ پہنچ گئے کشمیر، اور کشمیر میں آ کر ان کی ہو گئی وفات اور محلہ خانیار میں کر دیا ان کو دفن. یہ قادیانی بدبختوں کا عقیدہ یہ ہے. جو خانیار میں جو 2 زیارتیں، ایک تو مشہور زیارت ہے، ایک دوسری زیارت ہے وہاں تھوڑی سی اندر جا کر، وہاں الحمدللہ ہم نے ایسے جوان حساس پائے، ہم بھی گئے دیکھنے کے لیے کہ وہ زیارت ہے کر رہا، لیکن خبردار قریب مت آ جانا. میں نے کہا کیوں؟ کہا کہ عقیدہ خراب کرنا ہے. تو پھر تھوڑی دیر بات ہوئی، پھر ہم سے کہا تو کچھ کہنے، ہاں جا کر نزدیک دکھایا ان نے، تو وہ قبر تو اندر موجود ہے لیکن جو قادیانیوں نے گھڑا ہے وہ نہیں ہے. ایمان والوں، ہمارا عقیدہ یہ ہے، بر رفعہ اللہ الیہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہ، یہ سورہ نساء میں آگے چل کر آ جائے گا. جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ نجران سے آنے والا وفد، جب اس تمام مذاکرے کے اندر تو یہ ناکام ہو گیا، کامیابی ان کو ملی نہیں، پھر ان کو مباہلے کی دعوت دی. قل تعالوا ندعو ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل، اچھاؤ تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لائیں. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، میں اپنے بیٹوں کو لاؤں گا، میں بھی آؤں گا، تم بھی آ جاؤ، اور پھر ہم مباہلہ کریں گے، اللہ کی قسم کھائیں گے، جو ہم میں سے حق پر ہے وہ زندہ رہے گا، اور جو باطل پر ہے اللہ اس کو نیست و نابود کرے گی. وہاں دلائل کے اندر بھی بھاگ گئے تھے، یہاں پر بھی دم دبا کر یہاں سے بھاگ گئے. یہ مباہلے والے صورت میں بھی یہاں سے ختم واپس چلے گئے. آخر پر آخر والے رکوع میں اللہ پاک فرماتے، وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، اللہ پاک نے تمام نبیوں سے عہد لیا. مفسرین فرماتے ہیں کہ نبیوں سے عہد لینے کا مطلب تھا نبیوں کی امتوں سے یہ عہد لینا تھا کہ اگر تمہارے زمانے میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو تم ان کے دین کو قبول کر لینا اور اپنے دین کو چھوڑ دینا. یہ اصل میں یہود اور نصارہ کو ہی بتانا تھا، اور چونکہ انہی کی کتابوں کے اندر یہ موجود تھا، اور جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور ان کے سامنے دین اسلام کو پیش کیا، انہوں نے دین اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا. اللہ نے فرمایا، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اس دین اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین لے کر آؤ گے، چاہے یہودیت کا ہو عیسائیت کا ہو، جو دین لے کر آؤ گے، فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، آخرت میں خسارے میں ہوں گے. اور جو لوگ اس حال میں مر جائیں گے، اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ، وہ لوگ جو اس حال میں مر گئے، وہاں حالت کفر میں تھے، وَلَوْ اِفْتَدَى بِهِ، اگر وہ اللہ کو زمین بھرنے کے برابر بھی سونا دے دیں گے فدیے کے طور پر، اللہ پاک اس فدیے کو قبول نہیں کریں گے.
بلکہ ان کا انجام تو آخر کار دوزخ ہوگا. اللہ کا فضل ہے احسان ہے اللہ پاک نے ہم کو دین اسلام دیا ہے. اللہ پاک ہمیں اس دین اسلام کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. او جو ہمارا آخری وقت ہو ہماری زبانوں پر جاری ہو کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ وآخر دعوانا الحمد لله. تكبير نعرہ تكبير نعرہ.